आगा साहब ने जुमला ये कहा कि पहले तुम लोग फैसला करो, तुम में से मुसलमान कौन है, बाद में शियों को काफिर को। ये लुब्बे लुबाब थी। तो आगे ने जब इबारतें लिखी तो जुमला ये है कि वो उठ के चले गए। अच्छा, मैंने कहा ये आप इनको पढ़ के जवाब दे रहे हैं, हम तो ये पढ़ी नहीं जा रही हैं। सही। इन इतनी सख्त इबारतें अहले बैत की तौहीन के बारे में। तो मैंने कहा ये मैं पढ़ता हूँ, जब मैं पढ़ता हूँ फिर मेरे खून खोलता है, खून खोलता है कि क्या लिख रहे हैं, बकवास कर रहे हैं अहले बैत के बारे में। मुंतज़र में थे और जब आगा साहब को गोली लगी थी तो हम हॉस्पिटल में गए थे। तो आगा साहब जुमला कहते थे कि ये बेचारे समझते हैं कि मुझे गोलियां मार मार के जो है खामोश कर देंगे। हम जब तक हमारे रगों में खून है, जिस्म में रूह है, गोलियां हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हमने मकतब का दिफा करना है। चलते हैं आगा की खिदमत में, और आज जिस शख्सियत का हम इंशाल्लाह आगा से तारुफ सुनेंगे और उनकी तसनीफ़ात और उनकी खिदमत का तारुफ इंशाल्लाह सुनेंगे, वो आगा बयान फरमाएंगे। अस्सलाम वालेकुम क़िबला। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। इंशाल्लाह क़िबला खैरियत से हैं। सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। क़िबला, आज जिन शख्सियत का आप तारुफ करवा रहे हैं वो हैं अल्लामा ग़ुलाम हुसैन नजफ़ी शहीद। हम एक तालिब इल्म की हैसियत से और आवाम जो है वो इनके नाम से ज़्यादा नहीं जानती, और किताबों में फ़कत एक किताब जो जागिर फ़दक है, इसका भी थोड़ा सा मुख्तसरन हम इल्म है। इसके अलावा हमें इनकी खिदमत का, इनकी ज़िंदगी में कौन सी मुश्किलात आई, उसके बावजूद भी इन्होंने दीन की खिदमत की, मकतब अहले बैत की खिदमत की, इस हवाले से हमारी आवाम जो है वो आशना नहीं है। शायद हमने पहुँचाया नहीं और हमने ख़ुद भी जुस्तजू नहीं की, हम भी इसमें कोताही का शिकार हुए, लेकिन आप चाहते हैं कि इस्तिफ़ादा किया जाए और ऐसे उलमा की खिदमत से आगाही हासिल की जाए। क्योंकि सबसे पहले तो आगा की थोड़ी जो शख्सियत है इसके हवाले से तारुफ बयान कीजिएगा, उसके बाद इंशाल्लाह इनकी तसनीफ़ात की तरफ आते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन, निअमल मौला व निअमन नसीर। पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप लोगों का कि आप लोगों ने ये सिलसिला उलमा की खिदमत और उनके आसार और उनकी हालात ज़िंदगी के ऊपर शुरू किया हुआ है, और हमें खिदमत को मौका दिया कि हमने जो है जो कुछ कर सकते हैं बुज़ुर्गों के बारे में पेश कर रहे हैं। तो ये बड़ी खुशकिस्मती है। क़िबला शहीद रिज़वानुल्लाह ताला अलैह के बारे में कि जो हालात दिन की उनकी दफ्तर ने छापे हैं या दूसरे जगह पे छपे हैं या आगा साहब के अपने हाथ से लिखे हुए हैं। हमने मुख्तसरन अपनी जो आगा की किताब छपी थी जागिर फ़दक, उसके मुकदमे में लिखे हैं। जिनकी का खुलासा जो है वो चंद लफ्ज़ों में जैसा आप फरमा रहे हैं कि मुख्तसर हो, तो मुख्तसर खुलासा ये है कि क़िबला साहब ने टोटल ज़िंदगी 65 साल की है। 65 साल की ज़िंदगी आगा की। 1970 में वापस आए हैं नजफ़ से पढ़ के। 1939 में विलादत है, 70 में पढ़ के वापस आए हैं। 31 साल जो है आगा साहब को टोटल पाकिस्तान का, मुंतज़र का, क्या नाम है, सरगोदा में जहाँ पे रहते थे वहाँ पर नजफ़ का टोटल तालीम आगा साहब की इतनी है। 31 साल पढ़ के वापस आ गए थे। 1970 में वापस आने के बाद सिंध का दौरा किया, चूँकि असालतन वो नवाब शाह के थे। तो सिंध का पूरा दौरा किया, सब कुछ करने के बाद फिर जामे मुंतज़र में उस्ताद के उन्वान से लग गए। तो वहाँ पर तदरीस भी करते थे, अदबियात, फ़िक़्ह, फलां। दकीकन 1975 के अंदर आगा साहब ने अपनी कलम से ख़ुद लिखा कि मैंने 1975 से उलमाए मुखालिफ की उन किताबों का जवाब लिखना शुरू कर दिया कि जो हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ लिखी गई। 1975 पहली किताब लिखना शुरू कर दिया उन्होंने, और मुतवातिर अपनी वफ़ात तक, शहादत तक 2005 1 अप्रैल 21 सफ़र को आगा की शहादत है। 75 से 2005 यानी 30 साल मुकम्मल कलम चलाया उन्होंने मकतब की खिदमत के लिए। 30 साल मुकम्मल कलम चलाया उन्होंने। और इसमें आगा साहब का फरमान यह है कि मैंने जब कलम हाथ में लिया है, एक मिसाल के मैं आगा साहब के पास थोड़ा सा इस्तिफ़ादा किया था हमने जब मुंतज़र में थे, और जब आगा साहब को गोली लगी थी तो हम हॉस्पिटल में गए थे। आगा साहब जुमला कहते थे कि ये बेचारे समझते हैं कि मुझे गोलियां मार मार के जो है खामोश कर देंगे। हम जब तक हमारे रगों में खून है, जिस्म में रूह है, गोलियां हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हमने मकतब का दिफा करना है, इन गोलियों से हम डरने वाले नहीं। और वो इस तरह ललकारती भी थे वो कि गोलियां मार के मुझे क्या करोगे। आपको याद होगा कि जब आगा ने इस्लाम मसमूम किताब लिखी थी तो 1980 में आगा साहब को ज़िंदान कर दिया गया था। अच्छा, जब ज़िंदान गए तो आगा साहब फरमाते हैं कि मैं जब आज़ाद करते थे, इधर से मैं आज़ाद होता था, अभी आज़ादी का लेटर 2 मिनट होते थे, दूसरे जुर्म के साथ फिर दोबारा गिरफ्तार हो जाता था। 1980 में पहली दफ़ा लेकिन बार गिरफ्तार हो गए ना। अच्छा। बार गिरफ्तार हो, रोका नहीं काम कि रोक काम तो नहीं रोका। 2 दफ़ा कातलाना हमला हुआ। अच्छा, एक दफ़ा तो बच गए, लेकिन दूसरी बहुत शहीद हो गए, क्या नाम है, शदीद जख्मी थे। कातलाना हमले के बाद जो आखिरी हमला था वो बहुत जहरीला हमला था जिसमें आगे शहादत हुई है। आगे तो फरमाते थे कि एक जुमला था, जब ज़िंदान में थे तो उस वक़्त के शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, तो उन्होंने जामिअतुल मुंतज़र के दीगर तालिब इल्मों को भी गिरफ्तार कर लिया था। तो आगा साहब सारे तालिब इल्मों को दिलासा देते थे। अच्छा, जुमला क्या फरमाते थे, बेटे आप लोग परेशान ना हो,
افتخار کریں، ہوں، خوش ہوں. کس بات کے اوپر خوش؟ بات اس بات کے اوپر کہ جتنے بھی مجرم آئے ہوئے نا زندان کے اندر، کوئی چور ہے، کوئی ڈکیت ہے، کوئی قاتل ہے، کوئی کیا ہے، ہم فقط اور فقط جرم یہ ہے کہ محب اہل بیت کی وجہ سے ادھر آئے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا کوئی دوسرا جرم نہیں ہے. کیا بات. ہمارا جرم محبت اہل بیت ہے، ہمارا جرم وکالت اہل بیت ہے. اس کے ہم نہ کیس کریں نا ہمارے اوپر بھی کیا کہتے ہیں، ہم نے کوئی چوری کی ہے، ہم نے کوئی ڈاکہ کیا ہے. کیس ہمارے اوپر یہ ہے کہ تم لوگ اہل بیت کا دفاع کیوں کرتے ہو. دفاع کی کرتے. یہ تو کیس نہیں ہوگا. یہ تو ہمیں اگر یہ اگر جرم ہے، اس جرم کے اوپر ہم بار بار زندان بھی ہوتے رہیں گے اور اس کے اوپر ہمیں افتخار بھی ہوتا رہے گا. یہ چیز ہمیں نہیں ڈرا سکتی. ہماری زندگی کا مقصد ہی یہ ہے، جو یہ کام نہیں کرو مار دیے جاؤ گے. تو انہوں نے کہا شہادت کے پیچھے تو ہم گھوم رہے ہیں، جس کو تلاش کرو اسی کی آپ دھمکی دیتے ہو، یہ کیا ہوتا ہے. تو شہید بزرگوار یہ فرماتے تھے کہ یہ چیزیں ہمیں ڈرا نہیں سکتی، یہ چیزیں ہمیں کام سے نہیں روک سکتی ہیں. تو جس کا نتیجہ کیا نکلا یہ آپ کے سامنے پڑا ہے. شہید بزرگوار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے 25-30 سال جو خدمت کی، اپنے مناظرے بھی کیے ہیں، مجلسیں بھی پڑھی ہیں، باہر خارج میں تبلیغات کے لیے بھی جاتے تھے. وہ ساری مصروفیت اپنی جگہ پر. جامع منظر میں استاد تھے، وہ اپنی جگہ پر، وفا کے کام ان کے اپنی جگہ پر. اس کے باوجود آغا نے ڈٹ کے 22 کتابیں ڈنکی کی چوٹ پر مخالفین کے رد میں لکھی ہیں. اچھا 22 کتابیں. 22 کتابیں. ان میں سے کچھ ہم نے حاصل کی جو ہمیں مل سکی ہیں، ان کا ہم نہیں چاہتے تھے کہ موسوعہ تیار کرنے دی. آپ کے سامنے ہے، تقریباً 9 جلد ہم موسوعہ تک تیار کر چکے ہیں. موسوعہ وکیل آل محمد. وکیل آل محمد. موسوعہ وکیل آل محمد. حق بھی بنتا ہے ان کے لیے لفظ وکیل استعمال کیا حق بنتا ہے. یہ واقعاً وکیل آل محمد ہے، یعنی ان کی ساری زندگی وکالت میں گزری ہے. بعض افراد آغا صاحب کے اوپر اعتراض کرتے تھے کہ آپ کے قلم کے اندر تندی بہت زیادہ ہے، سختی بہت زیادہ ہے، آپ اس کتاب کو نرم کریں. تو کچھ وفد گیا تھا آغا سے ملنے کے لیے. بزرگان گئے تھے کہ آپ کی جو قلم ہے بہت سخت ہے، آپ اس قلم کو تھوڑا سا نرم کر دیں. آغا نے پھر مخالفین کی کتابوں کی عبارتیں پڑھائی تھیں. کہا کہ میں آپ لوگوں کو جواب نہیں دے رہا ہوں، آپ یہ عبارتیں پڑھیں پھر مجھے کہیں کہ میں کیا کہوں. تو 2 ایرانی تھے، کچھ امیر لوگ تھے لاہور کے، وہ سفارشی طور پہ گئے تھے کہ ایرانی کہتے آغا صاحب سے کہیں کہ کچھ قلم کو ہلکا رکھیں. تو آغا نے جب عبارتیں لکھیں تو جملہ یہ ہے کہ وہ اٹھ کے چلے گئے. اچھا. نے کہا یہ آپ ان کو پڑھ کے جواب دے رہے ہیں، ہم تو یہ پڑھی نہیں جا رہی ہیں. صحیح. اتنی سخت عبارتیں اہل بیت کی توہین کے بارے میں. تو نے کہا یہ میں پڑھتا ہوں، جب میں پڑھتا ہوں پھر میرے خون کھولتا ہے، خون کھولتا ہے کہ یہ کیا لکھ رہے ہیں، بکواس کر رہے ہیں اہل بیت کے بارے میں. بے عنوان مثلا ایک چھوٹی سی مثال دوں. کراچی کے اندر ایک کتاب لکھی گئی شمائل علی. شمائل علی جی. اس کے اندر کتنا زہر نہیں اگلا ان لوگوں نے اہل بیت کے خلاف. میں مثال دوں، سید الشہداء کے بارے میں لکھتا ہے خبیث کہ حدیث تو یہ پیش کی جاتی ہے کہ الحسن والحسین سید شباب اہل جنت. حدیث تو یہ ہے کہ وہ جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، کام سارے دوزخیوں والے ہیں. یہ جملہ یعنی اتنی ہمت اور جرأت. اس شمائل علی کی ایک عبارت یہ ہے کہ ہر گھر میں بچی کی ولادت خوشی ہوتی ہے، واحد ابو طالب کا گھر ہے کہ علی کی ولادت جو ہے اسلام کے لیے مصیبت تھی. اللہ اکبر. یہ باتیں شہید جب دکھتے تھے نا یہ باتیں نقل کر رہے ہیں، جو نقل کرنا بھی بہت سخت ہو جاتا ہے. شہید فرماتے ہیں ان عبارتوں کے بعد یہ پھر آپ لوگ ہم کہتے ہیں نا کہ بھائی چلو ہم جواب نہیں دے رہے، تو آپ ان کے منہ تو چپ کرواؤ نا. نہیں وہ تو آپ کو شیخ المشائخ بھی ہیں، وہ محقق بھی ہیں، وہ عالم بھی ہیں، پھر ان کی تجلیلی بھی ہو رہی ہیں. پر اس طریقے سے اگر پیش آئیں گے تو پھر آپ لوگ اہل بیت کو کس طریقے سے مانتے ہیں ہمیں نہیں پتہ ہے. پھر ہم یہ کتابیں لکھیں گے. صحیح. پھر میرے قلم کے اندر پھر جب جولان آتی ہے نا تو جوانی کے قلم پھر جوان قلم خود جوان ہو جاتا ہے. تو شہید کی کتابوں کے اندر یہ شکایت تو ہے، ضرور شکایت ہے کہ قلم نسبت بے دیگر مناظر کی کتابوں سے سخت ہے. لیکن شہید کا جملہ کے لاتوں کے بہت باتوں سے نہیں مانتے نا، کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ کیا کیا جائے. تو یہ کتابیں لکھتے تھے. مثال کے طور پر قبلہ صاحب نے یہ کتاب لکھی ہے. اس کتاب کا انہوں نے دور اور بیدار فی اثبات حق ظاہرہ کتاب معروف ہے جاگیر فدق. اب یہ فدق کے موضوع پر کتاب ہے. یہ اچھا یہ جتنی کتابیں پڑھی ہیں نا یہ ساری کی ساری جوابات ہیں. آج خود کوئی ابتدائی کتاب نہیں لکھی. حملہ نہیں، دفاع ہے. محمود احمد عباسی نے کتاب لکھی، دوسرے لوگوں نے کتاب لکھی. تو 4 جلدیں فقط بنی امیہ کے بارے میں. اچھا 4 جلدیں بنو امیہ کے بارے میں. بغاوت بنی امیہ، خطیت بنی امیہ، بنی امیہ اور بینڈ باجے، بغاوت بنو امیہ. تو 4 جلدیں فقط بنی امیہ کے بارے میں. کردار یزید. اب کردار یزید جب آغا نے کتاب لکھی تھی تو وہ بھی ادھر ہی پڑھی کردار یزید. صحیح. تو اس میں جملہ جو کہا تھا وہ یہ کہا تھا کردار یزید کے بارے میں
صحیح, آپ بیان کریں, میں دیکھ لیتا ہوں. ادھر ہی ہوں مسلم یہ ہوں کردار جدید بنی امیہ اور ماویہ خلافت بینڈ باجے تک. اس کا تھوڑا سا ہم سامنے بھی دکھا دیتے ہیں تھوڑا سا. ہاں یعنی زبردست کام ہے. اچھا خلافت بینڈ باجے تک. صحیح. اس کتاب کے اندر پہلے تو ثابت کیا کہ آپ لوگ جب آپ لکھیں گے خلافت ماوی اور یزید خلافت ثابت کریں گے تو ہم پھر کردار یزید بھی ثابت کریں گے. آپ خلافت ثابت کر رہے ہیں, ہم کردار ثابت کر رہے ہیں کہ یہ کردار کا آدمی اگر خلیفہ ہے تو آپ لوگ کا خلیفہ ہے, ہم آپ کو کردار دکھا رہے ہیں. صحیح. تو قبلہ شہید رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے کردار یزید کے اندر 105 علماء اہل سنت کے نصوص ذکر کیے ہیں جو اس بات کے قائل ہیں کہ یہ عبارتیں اگر یہ کردار اگر ہے نا یزید کا, یزید کافر ہے. صحیح. 105 105 عبارتوں کے ساتھ علماء اہل سنت کے حوالے دے کر اس کتاب کے اندر شہید بزرگوار نے ثابت کیا ہے آپ خلافت یزید اور ماوی لکھ رہے ہیں اور یہ علماء کے آپ لوگ کے عالم ہیں 1 2 3 4 5 6 8 نہیں 105 عالم اہل سنت لکھ رہے ہیں کہ یزید ان کرداروں کی وجہ سے کافر ہے. تو کافر کو خلیفہ کس طریقے سے کیا بنانا چاہتے ہیں آپ لوگ, اپنے اسلام کا کیوں کھلواڑا کر رہے ہو؟ خلاصہ اس قسم کی کتابیں آغا صاحب کی ہیں تو سخت, لیکن یہ کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ جو آغا کے عبارتیں پڑھ کے دکھاتے تھے تو پھر ہمت یہ آغا کرتے تھے کہ وہ جواب لکھتے تھے. دوسری تو بعض افراد تو یہ کہتے تھے ان کتابوں کے جواب نہیں دینے چاہیے. وہ پھر ایک آغا صاحب کی اپنی ایک نظر تھی کہ نہیں دینے چاہیے کہ نہیں مطلب. ہم ساکت اس لیے نہیں رہ سکتے ہیں کہ یہ فتنہ ایجاد ہو رہا ہے. اور ایک میں یہاں پر بھی یاد آ گیا مجھے واقعہ, قاضی مظہر حسین نے کرم الدین بھائی کے بیٹے نے ایک 3 جلد کتاب لکھی ہے. اچھا. فتنہ خوارج کے نام سے. فتنہ خوارج 2 جلد اس کی اپنی, ایک اس کا تتمہ ہے. صحیح. تو اس کے مقدمے کے اندر گفتگو کے اندر ایک جملہ تھا کہ بھائی ہمارے علماء جو ہے رد روافد کے بجائے, اس کے اندر اس نے لکھا ہے خود اقرار کر رہا ہے. کون؟ قاضی مظہر حسین چکوال والے دیوبندی ہیں. خود اقرار کر رہے ہیں کہ سید ہمارے علماء بجائے اس کے کہ رد روافد رد شیعت کے اوپر کام کرتے ہیں, ہمیں افسوس ہو رہا ہے کس چیز کا کہ ہمارے علماء نے قلم ہاتھ میں اٹھایا اور رد اہل بیت پہ شروع ہو گئے ہیں. اللہ اکبر. کون اقرار کر رہا ہے؟ آپ لوگ کا عالم قاضی دیوبندی کہ وہ کہتے ہیں ہمارے علماء غلط کام کر. میں نہیں کہتا تائید کر, اس نے کہا غلط کار کرے, لیکن اہل بیت کی رد کرنا شروع کر دی انہوں نے پاکستان کے اندر. اب جب وہ اقرار کر رہے ہیں کہ رد اہل بیت ہو رہا ہے تو رد اہل بیت کرنے والوں کو جرأت کس نے دی ہے؟ ان رد اہل بیت والوں کو تجلیل کون کر رہا ہے؟ ان رد اہل بیت والوں کو تشویق کون کر رہا ہے؟ محمود احمد عباسی جو خارجیت کا بانی ہے, اس نے جب کتاب خلافت ماوی اور یزید لکھی تھی تو ہندوستان سے اس کی شکر ادا کرنے کے لیے آئے کہ آپ نے کیا خدمت کر دی اسلام کی. اچھا. تو جب آپ لوگ ان فتنوں کا تجلیل کرو گے, ان کی خوشنودی حاصل کرو گے, کہو گے کہ انہوں نے اہل بیت کو رد کر کے اور ماوی اور یزید کی خلافت کو ثابت کر کے تاریخ اسلام کی بہت بڑی خدمت کی ہے, تو پھر اس جیسی شخصیتیں وکیل آل محمد بن کے سامنے آئیں گی. بالکل ایسا ہی. پھر وہ دفاع کریں گے, پھر شکوہ نہ کریں گے قلم رد کر. جب آپ امام حسین کے بارے میں یہ لکھیں گے کہ حدیث تو یہ جنت والے ہیں لیکن یہ کام یہ جرأت چاہیے اس کے لیے. آپ لوگ اپنی تعبیرات کے مطابق آپ لوگوں کے ایمان ختم ہو چکے ہیں, اہل بیت کی دشمنی نواسب کی حد تک پہنچ گئے ہیں. تو شہید بزرگوار کے سامنے ایسی کتابیں تھیں, آپ لوگوں کی کتابیں بار بار چھپ رہی ہوتی تھی, کوئی جواب نہیں دیتا تھا. ایک جواب نہ دینے کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے علماء نے اتنی کتابیں لکھی ہیں, اب بار بار کیوں جواب دیں. مثلا آپ کے سامنے پڑھا ہے مصنوع سلسلہ ردود شیعہ, یہ 60 جلدیں ہیں, یہ ایک کتاب کا جواب ہے. تحفہ حسن شریف ایک کتاب کا جواب ہے. اسی طرح آیات بینات کے جوابات, اسی طریقے سے منتہی کلام حیدر علی فیض آبادی کے جوابات ہمارے علماء بہت دے کے چلے گئے. تو اکثر علماء یہ کہتے ہیں یار اتنا جواب دے چکے پھر بھی نہیں مانتے, نہیں سنتے تو جائیں جہنم میں. دوسرے الفاظ میں ہم کیا ٹھیکہ لے رکھے؟ شہید فرماتے تھے کہ نہیں ہم تہاجم نہیں کریں گے, حملہ نہیں کریں گے, ابتداء نہیں کریں گے, لیکن دفاع ڈٹ کے کریں گے. اور جو پھر جس زبان میں جو سمجھتے ہیں اسی زبان میں ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے. پھر یہ سخت عبارتیں لکھتے تھے. ہم اس بات کا ہم کبھی دفاع نہیں کریں گے کہ شہید کی عبارتوں کے اندر سختی نہیں ہے, سختی بہت زیادہ ہے. لیکن یہ کبھی کسی کو اجازت نہیں دینے دیں گے کہ شہید کے اوپر آپ لوگ اس لیے تہمت لگائیں کہ شہید جو ہے وہ اس کو ڈھنگ نہیں آتا لکھنے کا, اس کو وحدت کرنی ہے. وہ ان جیسے ناسمیوں کو سامنے رکھ کے جواب دیتے تھے. خود کہتے تھے کہ میں وحدت کا دائی ہوں, تحریک کا وفاق کا سارے
अल्लाह नहीं, लेकिन ये कि ये बात ये रखेंगे तो हम नहीं कबूल करेंगे। तो ये जागीर फदक है। फदक के मौजू पे जितनी किताबें लिखी थी सबकी फहरिस्त आगा ने दी है। इन किताबों का मैं रद्द कर रहा हूँ। ये किताब असालतन महमूद अहमद अब्बासी के खिलाफ है। ये भी उन्हीं की महमूद अहमद अब्बासी और जो तारीफ कुरान के ऊपर जो लिखा गया कि कुरान शियों का कुरान के ऊपर ईमान नहीं है, फलां नहीं है, सारी फहरिस्त आगा ने दी कि किस किस ने हमारे ऊपर ये तोहमतें लगाई हैं और किस किस ने कुरान के बारे में शियों लोगों को बताने की कोशिश की है कि भाई ये शिया कुरान को नहीं मानते हैं, शिया कुरान जो है वो इमाम गैब लेके चले गए, फलां फलां जो तोहमतें हैं। उसके मुकाबले में सब किताबों का नाम लेके जवाब दिया कि ये अज़मत कुरान और नस्ख़ खिलाफ है। ये किताब जो है मारकतुल आरा किताब है और ये किताब सबब बनी थी कि आगा साहब को ज़ियाउल हक के ज़माने में जिंदान कर दिया गया था 1980 के अंदर। ख़ैम मसमूम फ़ी जवाब निकाह है अक़द उम्मे कुलसूम की जो एक तारीख़ इस्लाम का मारकतुल आरा मसला है कि हज़रत उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा का निकाह जो है खलीफा सानी से हुआ था। तो आगा ने उसका फिर जवाब दिया है। जो वो ज़बान समझ रहे थे ना, उस ज़बान में जब जवाब दिए तो उनको जवाब देना तो भूल गए, बर्दाश्त नहीं हो, फिर सीधा जिंदान कर दिया। तो आगे क्या करता, जिंदान से हम नहीं डरते। तो ये एक किताब सबब बनी थी और इसी किस्म की किताबें आगा की शहादत का भी सबब बनी है। ये इसी का हिस्सा है जिसको हमने जदीद छापा है। ये बर सगीर का मारकतुल आरा मसला है, कौल मकबूल फी इस्बात वहदत बिन्त रसूल कि जो बात कहते हैं, चार बेटियां बात कहते हैं, एक बेटी। तो आगा सामने किताब का नाम क्या लिखा है, कौल मकबूल फी इस्बात वहदत बिन्त रसूल के बिन्त रसूल एक ही बेटी है, चार नहीं है। बाकी की दास्तान के आप लोगों की रिवायतों उनका जवाब के सारे चीज़ इसके अंदर जिन जिन्होंने चार बेटियाँ लिखी थी, जिन जिन्होंने बैसी की थी, उनको नकल कॉल करके सारा का सारा ने नकली कॉल को रद्द किया और जवाब दिया और इस बात की अपनी जगह पर। कुछ किताबें फ़िकी मबहस से मतलब के हैं कि फ़िक़्ह जाफ़री ये है और फलां जाफ़री ये, उनके जवाब में आगे ने 3 किताबें लिखी हैं। बहस कहती है कि शियों की फ़िक़्ह जो है वो काबिल कबूल नहीं है, बिल्कुल एक इनहराफी फ़िक़्ह है। और एक किताब छपी थी जिसके अंदर फतवा आया था कि शिया काफिर है। अच्छा, शिया काफिर है। तो उस फतवे का जवाब दिया था क्योंकि फतवा छपा था। तो किताब का नाम लिखा था क्या नासबी मुसलमान है। अच्छा, क्या नासबी मुसलमान है। और इसके अंदर आगा साहब ने एक जुमला बड़ा अच्छा लिखा है। वो जुमला क्या था, जुमला कि इस्लाम के सारे फ़िरक़ों का इस बात के ऊपर इत्तेफाक है सैयद कि जो मुफ्ती होगा ना वो मुसलमान होगा। सही, सारे इस्लाम के जितने भी फ़िरक़े हैं सबका इत्तेफाक है, सबके इस बात के ऊपर इत्तेफाक है कि मुफ्ती मुसलमान हो, फतवा देने वाला मुसलमान होना चाहिए। शहीद रिज़वानुल्लाह ताला अलैह ने मुकदमे बांध की बहस ये की है कि आप लोग सारे इस बात को कहते हो कि मुफ्ती मुसलमान होना चाहिए, शिया काफिर है, ये आप लोगों का फतवा है। ये इस फतवे को रखो अपनी जगह पर। सही, आगा ने फहरिस्त दी, हनफी उन मालिकियों की निगाह में काफर, मालिकी हम्बलियों की निगाह में काफर, हम्बली शाफियों की निगाह में काफर, वो उनके ऊपर कुफर के फतवे लगा रहे हैं, इनके ऊपर कुफर के फतवे लगा। इतनी बातें नोट की है ना। आगा साहब ने जुमला ये कहा कि पहले तुम लोग फैसला कर रहे हो, तुम में से मुसलमान कौन है, बाद में शियों को काफिर को। ये लुब्बे लुबाब थी, जबरदस्त। मुफ्ती बाकी मुसलमान होने चाहिए, पहले तुम लोग फैसला तो कर लो तुम्हें मुसलमान है कौन। तुम सारे एक दूसरे को काफिर कह रहे हो, उससे एक दूसरे को काफिर कह रहे हो, शिया भी काफिर हो गए, फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर शियों को काफिर साबित कर रहे हैं तो पहले अपने आप का इस्लाम साबित करो, पहले अपने आप को मुसलमान साबित करो, फिर शियों को काफिर कहते रहना। तो आगा साहब की जितनी भी ये किताबें हैं, हर किताब आगा साहब की किसी के रद में है। ये बर सगीर के अंदर ये जो मिसाल मातम के ऊपर बहसे हैं, उनके जवाब, वुज़ू जवाब, साहबा करम, निकाह मुत्ता के बारे में आगा साहब ने जो बहस की है वो ज़बरदस्त बहस ये है कि भाई इन इल्मी बहसों को छोड़ो, हम तो इन बहस हल ही नहीं करो, इनको छोड़ दो। लो साहबा की दास्तानें लेकर आओ कि जो कहते थे हम करते हैं, फलां साहबा मुत्ता की पैदावार फलां साहबा मुत्ता ने किया, तो इसमें क्या मुश्किल आप लोगों की। अगर ये सारा आप लोग ये कह रहे हो कि भाई ये खराबकारी है, मुंह काला कर रहे हैं, तो आपके साहबा सारे कर चुके हैं। तो फिर जिंदाबाद साहबा के नारे भी नहीं लगो ना, साहबा अजमत साहबा की तारीखें भी नहीं चलाओ ना फिर। तो आगा साहब ने इस किताब के अंदर साबित ये किया है कि जवाज़ निकाह और सहाबा कराम, इस सहाबा कराम ने फरमाया भी है, ये जायज़ है, सहाबा कराम ने करके दिखाया भी है। सही, तो अगर कुछ फतवा लगाने से पहले सहाबा पे लगा लो, फिर शियों के ऊपर भी लगा दो। और ये हुई थी किताब का पहला जवाब है, बगावत बनी उमैया। और एक किताब की खसाइल माविया पता नहीं वो बनी उमैया के बारे में सबसे 4 जिल्दों में से जो किताब है वो एक किताब है बगावत बनी उमैया के। बनी उमैया ने इस्लाम के खिलाफ क्या क्या बगावतें की। इसके अंदर उलमा शहीद रिज़वानुल्लाह ताला अलैह की सबसे बड़ी खूबी ये है
کہ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے، اپنی بات کو واضح کرنے کے لیے حوالہ شیعہ کتابوں کا نہیں دیتے ہیں، سنی کتابوں کا حوالہ دیتے ہیں، عبارتیں اہل سنت کی لے کر آتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ بنی امیہ کی جو بغاوتیں ہیں وہ ہم نہیں بتا رہے آپ لوگوں کو، آپ کے علماء نے لکھا ہے کہ یہ اسلام سے بغاوت ہے بنی امیہ کی۔ معاویہ کی جو خسائل پیش کی ہیں وہ تو ماشاء اللہ پھر انہوں نے اپنی کتاب کے اندر 480 صفحے کی کتاب ہے، اور خسائل معاویہ جو اس کا پہلی جلد ہے۔ تو شہید رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے 22 کتابیں، جس وقت ہم آپ کے سامنے 9 پڑھی ہیں، 22 کتابیں رد اہل سنت پہ دیے ہیں کہ جو فقط اور فقط جوابات ہیں، حملہ کسی کتاب کے اوپر نہیں کیا، دفاع کیا ہے۔ صحیح ہے، بہت شکریہ قبلہ۔ ہمارے ناظرین دیکھ بھی رہے ہیں کہ یہاں پر دیگر کتب کا آغا نے اشارہ بھی کیا تھا۔ انشاءاللہ اگلی ایک ساتھ میں آغا کو مزید احمد دیں گے اور ان کتب کا تعارف بھی اور علماء کا تعارف بھی اور ان کی خدمات کا تعارف بھی انشاءاللہ آپ کے لیے پیش کریں گے۔ آغا بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر، یہ آپ کی زحمات ہیں۔ اب امید ہے کہ نیچے ہمارے کمنٹس بھی آئیں گے اور مومنین پوچھیں گے کہ یہ کتابیں پاکستان میں دستیاب کیوں نہیں ہیں، اس کا کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ چھپتی ہماری کتابیں بہت محدود تعداد کے اندر ہیں، اور سیدھی سی بات اگر بالکل واضح کر کے پوچھنی ہے کہ جو ہم کھل کے جواب دیں تو ان کتابوں کی چونکہ پاکستان میں بینڈ ہے تو ہم نہ چھاپ سکتے ہیں، نہ کسی کو دے سکتے ہیں، نہ کہیں فروش کر سکتے ہیں، تو پاکستان جاتی نہیں ہے۔ اچھا، یہ ہندوستان میں ہی محدود رہ جاتی ہیں یا پھر ادھر منگائی لی جاتے ہیں، ورنہ پاکستان میں نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ وہاں پر اکثر آگا کی کتابیں بینڈ ہیں، اور ہم بھی نہیں چاہتے کہ گورنمنٹ پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی کرے اور ان کو اپنی بینڈ شدہ کتابوں کو دوبارہ تحویل دی، ہم بھی نہیں چاہتے۔ صحیح، تو اس لیے ناظرین سے معذرت بھی چاہیں گے۔ تو ان کی پی ڈی ایف وغیرہ پی ڈی ایف مل سکتی ہے، ہاں، یہ مؤسسے کی جو ویب سائٹ ہے وہاں پر ان سب کی پی ڈی ایف دستیاب ہے؟ سب کی نہیں دستیاب نہیں ہے، رسمی طور پہ جو ہم کتاب چھاپی فقط ابھی تک جاگیر رفادہ چھاپی ہے، یہ ہم نے فقط ایک نسخہ تیار کیا ہے جو ہمارے اپنے کتاب خانے میں پڑا ہے، اس کو پی ڈی ایف بھی تیار کر کے ہم نے نہیں ڈالی ہے۔